اچھا یا برا خواب آئے یا اچانک آپ کھل جائے. جو شخص رات کو کسی وقت بیدار ہو کر یہ کلمات کہے تو اسے بخش دیا جاتا ہے. اگر کوئی دعا کرے تو وہ قبول ہوتی ہے. پھر اگر وضو کر کے نماز پڑھے تو اس کی نماز قبول ہوتی ہے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اغفر لي. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, اسی کی بادشاہت ہے اور اسی کے لیے ہر قسم کی تعریف ہے, اور وہ ہر چیز پر کامل قدرت رکھتا ہے. اللہ پاک ہے اور سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے, اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور اللہ سب سے بڑا ہے. اور برائی سے بچنے کی ہمت ہے, نہ نیکی کرنے کی طاقت, مگر بلندی اور عظمت والے اللہ ہی کی توفیق سے. اے میرے رب, مجھے بخش دے.